हमारा और इंडिया की फ़ौज में सिर्फ एक फ़र्क है, शहादत का। अगर उन्होंने जारियत की है उसका भरपूर अंदाज में हमारी अफवाज ने जवाब भी दिया और इंशाल्लाह आप देखेंगे गवर्नमेंट आवाम और इस मुल्क की हिफाजत के लिए हमारी जो पाक फ़ौज है वो इंडिया नहीं दुनिया की बेहतरीन अफवाज में से एक है। रात के अंधेरे में बुज़दिलों की तरह कोई हमला कर देना, ये कोई इसमें मैं ये समझता हूँ कि किसी लॉ की भारत ये चाहता है कि वो पाकिस्तान के ऊपर अपने कोई मज़मून अपनी जो उसके मकासद हैं वो पूरे। जहाँ पाक फ़ौज की बात की जाए तो हम अपनी फ़ौज के शाना बशाना खड़े हैं, करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ है। हमारी जान भी मुल्क को कौम के लिए हाज़िर है, दीन इस्लाम के लिए हाज़िर है। हमें जज्बात मेरी भी एक पाकिस्तानी एक मुसलमान की हैसियत से बड़े उभरते हैं और हमारा खून भी बड़ा जोश मारता है, क्योंकि मुसलमान जो है उसे शहादत से बड़ा रुतबा मिल नहीं सकता। हमारा और इंडिया की फ़ौज में सिर्फ एक फ़र्क है, शहादत का। हम मरेंगे तो हम शहीद होंगे, वो मरेंगे तो मुर्दार होंगे। ये बात आपसे, यही एक चीज़ है जो दोनों फ़ौजों के अंदर इस चीज़ों को डिसाइड करती है। इंडिया ने हमारे ऊपर जारियत की है, उन्होंने पहल की है। इंशाल्लाह हमारी पूरी कौम, एक एक बच्चा, एक एक माँ, एक एक बेटी, एक एक बहन अपनी फ़ौज के पीछे सीसा पलाई दीवार की तरह खड़ी है। हमें उसके लिए अपना जो कुछ भी लुटाना पड़ा, हम अपनी फ़ौज के लिए, अपने मुल्क के लिए लुटाने हमें, क्योंकि इसी मुल्क ने दिया है और इसी मुल्क के कर्जदार हैं हम लोग। और इंशाल्लाह पाकिस्तान एक स्किल्ड फ़ौज है पाकिस्तान की, और जज्बे से भरपूर फ़ौज है, इक्विपमेंट से भरपूर फ़ौज है। इंशाल्लाह इंडिया को ऐसा भरपूर जवाब मिलेगा कि इंशाल्लाह ये मोदी का आखिरी एडवेंचर होगा, और इसके बाद न सिर्फ इसकी ये मौत होगी बल्कि इसकी सियासी मौत भी होगी इंशाल्लाह। वक्त की ज़रूरत भी है और बहैसियत कौम पाकिस्तानी होने और मुस्लिम होने, अगर उन्होंने जारियत की है उसका भरपूर अंदाज में हमारी अफवाज ने जवाब भी दिया और इंशाल्लाह आप देखेंगे गवर्नमेंट आवाम अफवाज सारे एक पेज पे हम हर तरह की जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखते हैं और इंशाल्लाह देंगे। और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह ये जो गीदड़ बकरी हैं, अभी भी आज वो अमन का झंडा लहरा दिया उन्होंने, तो आप देखें इंशाल्लाह वो पहले भी नाकाम हुए और आइंदा भी अल्लाह ताला की ज़ात के फजलो करम से वो नाकाम ही रहे। और पाकिस्तानी कौम का लोग आए हैं वो सारे, मतलब कोई दुनिया का किसी बंदे को एक ज़रा सा खौफ या ख़तर होना वो नहीं है। वैसे कौम, सारी कौम एक जगह पे इकट्ठी है और इंशाल्लाह फ़ौज पाकिस्तान के साथ है और अपने मुल्क के लिए, उसकी बका के लिए हर कुर्बानी देने के लिए तैयार है। जिस तरह आपने बयान किया कि इंडिया ने जारियत का एक बार फिर ये मुजाहरा किया, इससे पहले भी कई दफ़ा वो इस तरह की हरकत कर चुका है, लेकिन ये मुल्क जो अल्लाह ताला ने हमें अता किया है, सल्तनत खुदादाद है ये, और इस मुल्क की हिफाजत के लिए हमारी जो पाक फ़ौज है वो इंडिया नहीं दुनिया की बेहतरीन अफवाज में से एक है। और अल्लाह के फजल करम से हमारे पास एटम बम है, और इसके अलावा भी तमाम जितने भी जंगी बेसिक चीज़ें हैं वो दुनिया की बेहतरीन जो अफवाज के पास हैं वो हैं। और इन तमाम चीज़ों को छोड़ दें, मेरे सब एक बात याद रखें, जो जंगी होती हैं ना ये असले से होती हैं, ना ये फ़ौजों से होती हैं, फ़ौज की तादाद से होती हैं, ना ये वसाइल से होती हैं। ये जंगी होती हैं आपके ईमानी जज्बे की बुनियाद पे, आपकी जुर्रत की बुनियाद पे, आपके ईमान की बुनियाद पे। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है, हम जिंदा हैं, जंग के बाद तो गाजी हैं। अगर हमें अल्लाह ने इससे बड़ा मनसब दिया तो हम शहीद हैं। तो ये सिर्फ़ और सिर्फ जो मौक़िफ़ है और जो अल्लाह की तरफ से एक स्पेशल करम है, ये सिर्फ हम मुसलमानों पे है। तो एक इंडिया नहीं, इस जैसे अगर 10 मुल्क भी इस तरह की हरकत करें तो पाकिस्तानी फ़ौज हर हवाले से उनसे बेहतर है। और जहाँ तक ये बात है उनकी जारियत की, इन्होंने इससे पहले भी कई दफ़ा की है, इस दफ़ा भी इंशाल्लाह उससे ज़्यादा दुगनी तिगनी उनको जो है ना मुँह की खानी पड़ेगी। और हमारा मुल्क, हम अपनी पाक फ़ौज के साथ हैं, अपनी कौम के साथ हैं, और इंशाल्लाह फ़तह हमारा नसीब होगा। देखिए जी, जिस वक्त भी कोई मामला किसी जगह भी कुछ होता है, इंटरनेशनली मामला, इंटरनेशनल रूल्स को फॉलो करना चाहिए। रात के अंधेरे में बुज़दिलों की तरह कोई हमला कर देना, ये कोई इसमें मैं ये समझता हूँ कि किसी लॉ की फॉलोइंग या कोई ऐसी नहीं है, वायलेशन ऑफ लॉ, इंटरनेशनल लॉ की भी। और दूसरी बात है, आप ये भी सब कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने जो अपना अभी सलामती कौंसिल का जो इजलास किया है, बहुत अच्छी बात है, हम अप्रिशिएट करते हैं।
اپنے جتنے لیڈران ہیں، اپنے پرائم منسٹر کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں اور تمام سیاسی جماعتوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے سب نے اپنے ذاتی اختلافات ختم کر کے ایک ٹیبل پہ اکٹھے ہو گئے ہیں۔ سب سے پہلے جو ہے ہمارا پاکستان ہے، پاکستان ہے تو ہم ہیں، ہماری اس پاکستان کی بنیادی کلمے پر ہے اور ہمارا ایمان ہی ہمارا کلمہ ہے۔ ایک اللہ پر ایمان ہے۔ ہم تو وہ قوم ہیں جو ہر وقت اپنے دل دماغ میں ایک ہی چیز لے کے کرتے ہیں کہ ہمارا دشمن، جس میں قرآن نے واضح ذکر کیا، اللہ پاک نے قرآن میں ہمیں فرمایا ہے کہ اپنے دشمن کے لیے ہر وقت تیار رہو، تو ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے اور یہ انڈیا کو چاہیے بزدلانہ حرکتیں نہ کرے۔ اگر لڑنا ہے تو میدان جنگ موجود ہے، میدان جنگ میں لڑے۔ اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپنی پاک فوج کو، اپنی بڑی فوج کو، اپنی بحری کو، تمام فورسز کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ کیا خوبصورت انہوں نے جو ہے وہ اس کا جواب دیا، کتنے اچھے طریقے سے انہوں نے پاکستان کا مورال بلند کیا، اس قوم کا مورال بلند کیا اور ثابت کیا کہ ہم زندہ قوم ہیں اور انشاءاللہ ان گیدڑوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں، ان کو تو ہم کچا چبا کے کھا جائیں الحمدللہ۔ اور ہمارا شہادت کا جذبہ ہر مسلمان میں موجود ہے اور یہ کیا ہمارا مقابلہ کریں گے جو گو ماتا کا موت پیتے ہیں، وہ یہ قومیں ہمارا کیا جو ہے وہ مقابلہ کریں گی۔ ہم ایمان کے جذبے سے ہر وقت سرشار ہیں اور انشاءاللہ ہر وقت لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ بھی اچھی چیز نہیں ہے، لیکن اگر بھارت یہ چاہتا ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر اپنے کو مضمون، اپنے جو اس کے مقاصد ہیں وہ پورے کر سکے گا تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اور اگر اس نے جو ہم پہ حملہ کیا ہے اس کو ایک چھوٹے سے حملے سے اس کو رزلٹ یہ مل گیا ہے کہ اس کو کتنا بڑا نقصان پاکستان فوج نے دیا ہے جتنا وہ شاید سوچ بھی نہیں سک رہا تھا۔ اس کی ایکسپیکٹیشنز یہ تھی کہ شاید ہماری جو ایئر فورس ہے وہ اس لیول کا مقابلہ نہیں کر سکے گی، لیکن ہماری ماشاءاللہ ایئر فورس کے پاس انتہائی ایڈوانسمنٹ اور ایڈوانس چیزیں ہیں، ایڈوانس ٹیکنالوجی ہے، وہ آئی ڈی سے لیس ہے۔ ہمارے پاس جیمرز بہت اسٹرانگ ہیں، ہمارے پاس ان کے ریڈارز کو کیچ کرنے کی فیسلٹیز ہیں، ان کے جتنے بھی جنگی فائٹرز ہیں ہم ان کے جو سسٹمز ہیں ان کو ہیک کر لیتے ہیں۔ تو الحمدللہ جو انڈیا کو تو بہت بری طرح شکست ہوئی یہ کل رات میں صرف ایک، لیکن اگر اس جنگ کو اس نے طول دی تو اس سے بڑھ کے اس کو نقصان فیس کرنا پڑے گا۔ اور سر قوم کا جذبہ کیا دیکھ رہے ہیں اور ہماری آرمی کا جذبہ کیا دیکھ رہے ہیں، وہ کس طرح ان کی بیک پہ ہے، پشت پہ پوری قوم؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو آپ کو ابھی صرف کل رات کے ایک واقعے کے بعد آپ کو سفید جھنڈا نظر آ گیا ہوگا۔ سب سے پہلے تو میں انڈیا کی آرمی کا مورال آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے سفید جھنڈے لہرانے شروع کر دیے کہ خدا کا نام ہے ہمارے اوپر اب اور فائرنگ نہ کریں یا ہمیں اور تکلیف نہ دیں، کیونکہ انہوں نے جب ہم پہ کارروائی کرنے کی کوشش کی تو جوابی کارروائی جو ان کی طرف ہوئی تو ان کو سمجھ آ گئی کہ کتنی شدت ہے پاکستانی فوج کے اندر۔ اس کے علاوہ جو آپ چاہ رہے ہیں کہ جیسے آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ ہماری قوم کی کیا پوزیشن ہے، تو الحمدللہ مسلمان ہیں، ہمارے اندر شہادت کا جذبہ ہے، ہمارے ملک کا ایک ایک بچہ شہید ہونے کے لیے تیار ہے۔ تو اگر انڈیا کی جتنی مرضی بڑی فوج ہو نا، وہ 25 کروڑ کی عوام کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اچھا خان صاحب، یہاں کیا سمجھتے ہیں کہ لوکل سطح پر پاک فوج سے ہزارے یکجہتی کے لیے کوئی اس طرح کا پروگرام ہونا چاہیے تھا؟ دیکھیے اس ٹائم کیونکہ ملک حالت جنگ میں ہے، اگر اس طرح کی کوئی ریلیز نکلیں تب بھی ٹھیک ہے، اگر نہ بھی نکلیں تو ہمیں ایز اے قوم متحد ہو کے رہنا چاہیے۔ ہمیں اس ٹائم کوئی بھی سیاسی کوئی بھی چیز سب چیزیں بلا کے اس سے بالاتر ہو کے ہمیں چاہیے کہ ہم ایک ہو کے اپنی فوج کا اپنے ملک کا ساتھ دیں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں پاک فوج کی بات کی جائے تو ہم اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ اگر ہم لوگوں کو اپنی جانوں کا نذرانہ بھی دینا پڑا تو ہم دیں گے، اور ہم اپنے ملک کے ساتھ ہیں، اپنی فوج کے ساتھ ہیں، اپنے اداروں کے ساتھ ہیں الحمدللہ۔ اور رہ گئی بات جو رات کی تاریخی پہ جو پاکستان میں حملہ کیا گیا، ٹھیک ہے، اس کا منہ توڑ جواب ہم نے دیا، اور الحمدللہ آپ کے سامنے یہ چیزیں، تو آئندہ بھی انشاءاللہ اگر ایسی کوئی بزدلانہ حرکت کریں گے تو انشاءاللہ ہم منہ توڑ اس کا جواب دیں گے۔ تو باقی جب تک بات ہے انڈیا کی، تو دیکھیں جو لوگ وہ کہتے ہیں گائے کا موتر پینے والے ہیں، انہوں نے کیا مقابلے کرنے ہیں، اسلام کے ساتھ کیا جنگ کریں گے وہ لوگ؟ تو
تو میں تو یہ بات کہتا ہوں، میں اکثر ابھی آتے ہوئے بھی گاڑی میں یہی بات کر رہا تھا کہ ہمارے جذبے اور جذبات ایسے ہیں اپنے ملک کے لیے اور اپنی فوج کے لیے کہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں فوج آرڈر کرے، ہمیں ساتھ لائے، ہمیں اختراع دیے جائیں. الحمدللہ ہمارے پاس بھی اتنا اسلحہ موجود ہے، اتنے ہمارے بھی وسائل ہیں کہ انشاءاللہ کہ ہم ان کو منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں. یہ اللہ کا بڑا کرم ہے، ہم پہ بھی، ہماری فوج پہ بھی اور ہمارے ملک پہ بھی اللہ کا بڑا احسان ہے. جب بات آ جائے سلامتی کی، انشاءاللہ ہم سب پاکستانی یکجان ہیں الحمدللہ. یہ پاکستان ہمارا ملک ہے اور بڑی قربانیوں کے بعد یہ ہمیں آزادی ملی ہے. ہم اس کے چپے چپے کی حفاظت کریں گے الحمدللہ، اور پوری قوم افواج پاکستان کے ساتھ ہے. ہماری جان بھی ملک و قوم کے لیے حاضر ہے، دین اسلام کے لیے حاضر ہے. ہمیں شہادت ملتی ہے تو ہم شہید ہوتے ہیں تو جنت ملتی ہے، سمجھے. تو انشاءاللہ ہماری افواج انڈیا پر بھی قبضہ کرے گی انشاءاللہ. تو انڈیا والوں کو لیے سبق یہی ہے کہ انسان کے پتر بنے، ہم سے پنگا نہیں لیں مسلمانوں کو. مسلمان جو ہے نا وہ کہتا ہے کہ مروں گا تو شہید ہوگا، جنت ملے گی. اسے بندوق کی نالی سے اور ٹینک کے توپ کا جو دانا ہوتا ہے نا اس سے اس کو جنت نظر آتی ہے. تو انشاءاللہ تعالی پوری قوم افواج پاکستان کے ساتھ متحد ہے. انشاءاللہ تعالی فتح ہماری ہے. نصر من اللہ و فتح قریب.